अस्सलाम वालेकुम मेरे चाहने और मेरे सुनने वालों को मेरा सलाम। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हो, मेरा नाम इरसा जैदी है। इकोनॉमिक कंडीशन बहुत बुरी है सर, हम कौन सा बिज़नेस करें? इस कंडीशन के अंदर रह के हम कौन से बिज़नेस कर सकते हैं? सर हमारा तो कैरियर का स्टार्ट था, सर हमने तो बिज़नेस करने का सोचा था और बड़े पथाटे हालात हो गए हैं, बड़े इकोनॉमिक कंडीशंस बहुत बुरे हो गए हैं, तो हम कौन सा बिज़नेस करें? हम कैसे अपने कैरियर को जो है वो आगे लेके चलें और हम कैसे सक्सेसफुल हों? इस तरह के सवाल आज कल मुझसे पूछे जा रहे हैं मेरे अकाउंट्स के ऊपर। कभी किसी महफिल में बैठ जाऊं तो वहाँ पे लोग मुझसे पूछ रहे हैं, यंगस्टर्स हैं बहुत सारे जो इस तरह के सवाल पूछ रहे हैं, क्योंकि इस टाइम यंगस्टर जो है ना वो बड़े मायूस हैं पाकिस्तान से, और इसीलिए लोग जो है वो यहाँ से भाग रहे हैं, यहाँ से जा रहे हैं। पढ़ा लिखा तबका ख़ास करके जो एक यंग जनरेशन है, जो पढ़ी लिखी जनरेशन है, वो यहाँ से जाना चाह रही है। तो इसमें मेरे ख्याल से शायद कोई बुरी बात नहीं है कि अगर आप यहाँ से किसी और मुल्क में जाना चाहते हैं, क्योंकि हिजरत जो है वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी की थी। और अगर एक जगह से आपको कोई चीज़ नहीं मिलती, या आपके कारोबार नहीं चलते, या आपकी जॉब नहीं मिलती, तो आप उसके ऊपर हिजरत कर सकते हैं। तो लेकिन दूसरी साइड पे सोच के बहुत बदकिस्मती फ़ील होती है कि हमारा अपना बहुत प्यारा मुल्क, और उसको जो है वो हम मतलब छोड़ के जाना चाहते हैं और हम यहाँ रहना नहीं चाहते। तो पॉइंट ये है कि भाई इसमें तो कोई शक नहीं है कि इकोनॉमिक कंडीशंस बहुत बुरी हैं, और मुल्क के जो इकोनॉमिक हालात हैं वो बहुत ज़्यादा इस टाइम जो है वो आप कह लें कि भयानक से भयानक हो के बदतरीन हो गए हैं। तो इस टाइम तो प्रॉब्लम्स हैं, बिजनेसेस बहुत सारे प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं, ख़ास करके वो लोग जो रियल इस्टेट से ताल्लुक़ रखते थे, कंस्ट्रक्शन बिल्डिंग से ताल्लुक़ रखते थे। मौजूदा हुकूमत ने एक छोटे कॉन्ट्रैक्टर, बड़े कॉन्ट्रैक्टर, बड़ी फर्म्स, बड़ी कंपनीज़, जो लोग भी बिल्डिंग से या कंस्ट्रक्शन से या रियल इस्टेट से ताल्लुक़ था जिन लोगों का, उनकी रोज़ी रोटी के ऊपर जो है वो मौजूदा गवर्नमेंट ने ज़िबा कर दी उनकी रोज़ी रोटी, जो हालात हो गए हैं। और इस टाइम ऑलमोस्ट आप कह लें कि 35% से 40% जो कंस्ट्रक्शन कॉस्ट है वो बढ़ गई है। जिन बेचारे कॉन्ट्रैक्टर्स ने एग्रीमेंट किए हुए हैं अपने क्लाइंट्स के साथ, वो अपने एग्रीमेंट्स को पूरा नहीं कर पा रहे। हर बंदा जो है वो अपनी जेब से पैसे लगा रहा है, तो कमा वैसी वो बिज़नेस नहीं है, रोज़गार वैसे नहीं है, और लोग जो हैं वो अपने नुकसान कर रहे हैं। तो कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री बेसिकली एक ऐसी इंडस्ट्री है कि जिस इंडस्ट्री के साथ बहुत सारी इंडस्ट्रीज़ का ताल्लुक़ है। सरिये वाले इस टाइम बंद हो रहे हैं, लाइट्स वाले हैं, आप कह लें कि सैनिटरी की फिटिंग है, बहुत सारे ऐसी तकरीबन कोई 22-25 आप कह लें कि बिजनेसेस हैं जो इस टाइम सरवाइव कर रहे हैं, क्योंकि कंस्ट्रक्शन इस टाइम नहीं। और जिन लोगों ने अपने घर शुरू किए हुए हैं, कॉन्ट्रैक्टर्स हैं जिन्होंने घर शुरू किए हैं, वो अपने घर को जो है वो तकमील तक नहीं पहुंचा पा रहे, मुकम्मल नहीं कर रहे, उन्होंने रुकवा दिए, उनको समझ नहीं आ रही कि वो अपने काम को कैसे करें। तो पॉइंट ये है कि इस टाइम मौजूदा सिचुएशन में आपके जो लग्जरी बिजनेसेस हैं ना, वो इस टाइम तबाह बर्बाद हैं। रियल इस्टेट इसी वजह से तबाह बर्बाद है क्योंकि ये लग्जरीज़ में आता है। जिसके पास एक्स्ट्रा पैसे पड़े हुए हैं, या जिस बंदे ने कल को अपना घर बनाना है, या उसने को अपनी ऐसी नीयत रखी हुई है, तो वो लोग जो हैं वो रियल इस्टेट पे इन्वेस्ट करते हैं, या वो लोग इन्वेस्ट करते हैं जो सरमायाकार होते हैं, जो इन्वेस्टर्स होते हैं, जिनके पास पैसे होते हैं। लेकिन इस टाइम वो लोग भी खामोश हैं, कोई चीज़ बाइंग सेलिंग इतनी ज़्यादा नहीं हो रही। तो पॉइंट ये है कि जितने भी लग्जरीज़ बिज़नेस हैं, गाड़ियों का काम देख लें, ऑटोमोबाइल बिल्कुल ठप हुआ हुआ है, क्योंकि वो भी लग्जरीज़ में आती है। फर्नीचर हो गए, वो भी लग्जरीज़ में आते हैं। ये सब वो बिज़नेसेस हैं जो लग्जरीज़ में आते हैं। ये वो बिज़नेसेस हैं जो जिन लोगों के पास कुछ एक्स्ट्रा पैसे होते हैं वो इन चीज़ों को बाय करते हैं, जिन लोगों ने अपने आप को प्लान किया होता है इन चीज़ों को बाय करने के लिए। लेकिन इस टाइम करंट सिचुएशन में ना लोग अपने आप को प्लान नहीं कर पा रहे इन चीज़ों को बाय करने के लिए कि यार हम कोई प्लॉट खरीदें, या घर खरीदें, फर्नीचर खरीदें, या गाड़ी खरीदें। द रीज़न बिहाइंड इज़ दैट कि आपका पाकिस्तान में तकरीबन 60 से 70% जो तबका है ना, वो मीडियोकर तबका है। तो वो इस टाइम जो मीडियोकर तबका है ना, वो 2 वक्त की रोटी उनको मिल जाए तो वो शुक्र अदा कर रहे हैं कि यार हमें 2 वक्त की रोटी मिल जाए। इस टाइम हकीकत मायने में सफ़ेद पोशी कायम रखना लोगों के लिए मुश्किल हुआ है। लोग अपने दोस्तों से, अपने रिलेटिव्स से जो है वो उधार मांग रहे हैं, कर्ज़े मांग रहे हैं कि भाई हमें कर्ज़े दे दो या हमें उधार दे दो। तो पॉइंट क्या है कि सफ़ेद पोशी कायम रखना इस टाइम बहुत मुश्किल हुआ है एक मीडियोकर तबके के लिए। तो वो इस टाइम इन लग्जरीज आइटम्स की तरफ नहीं जा रहा, वो सर्वाइवल की तरफ जा रहा है। लेकिन इस टाइम अगर आप कोई ऐसा बिज़नेस करेंगे जो सर्वाइवल के लिए बहुत ज़रूरी है,
تو شاید آپ اس کے اندر پیسے کما جائیں. فار ایگزامپل ایجوکیشن کا بزنس ہے, لوگ ایجوکیشن حاصل کر رہے ہیں, اسکول کالجز میں یونیورسٹیز میں جا رہے ہیں, اکیڈمیز میں بھی بچے جا رہے ہیں, تو وہ اس کے اوپر تو کوئی کمپرومائز نہیں ہو سکتا ایجوکیشن کے اوپر. فوڈ کا بزنس ہے, او بھائی فوڈ کا بزنس تو ایسا ہے کہ میں حیران ہوں. کوئٹہ پارا چنار کیفے سے لے کے میک ڈونلڈ, KFC تک بھی اگر آپ چلے جائیں نا تو آپ کو رش ملے گا. لوگ جس لائف اسٹائل کے ساتھ رہ رہے ہیں نا, مطلب کھانے پینے کی میں بات کر رہا ہوں, کہ اگر کسی میڈیوکر طبقے نے یہ سوچا ہوا ہے کہ بھائی پہلی تاریخ کو تنخواہ آئے گی اور میں جو ہے وہ KFC جاؤں گا, میک ڈونلڈ جاؤں گا, وہ اب بھی جا رہا ہے. مطلب جو اس کی ایک یہ فوڈ کی نیڈ ہے, یا آپ کہہ لو کہ اس کی جو ایک لائف سٹائل ہے, وہ اس کے اوپر کمپرومائز کرنے کو تیار نہیں ہے, رائٹ. وہ کھانا پینا اسی طرح ہی ہے, تو کھانا پینا تو لوگ نہیں چھوڑیں گے نا. تو اگر آپ فوڈ انڈسٹری میں اس ٹائم بزنس کرتے ہیں, کوئی اپنا فاسٹ فوڈ کھولتے ہیں, یا فار ایگزامپل کوئی اپنا ڈھابا ٹائپ چیزیں کھولتے ہیں, یا آپ کوئی چین لیتے ہیں, یا آپ کوئی فرینچائز لیتے ہیں, تو یہ اس طرح کی فوڈ بزنسز جو ہیں وہ اس ٹائم آپ مارکیٹ میں آپ کے پاس ہیں. آن دی ادر ہینڈ اس ٹائم جو امیگریشن کنسلٹنٹ ہیں, ان کا ایک بہت زبردست قسم کا بزنس چل رہا ہے. اللہ آپ لوگوں کا بزنس چلائے رکھے, کیونکہ بہت سارے لوگ جو ہے وہ باہر جا رہے ہیں اور باہر کے لیے ٹرائی کر رہے ہیں. تو کنسلٹنٹ اس ٹائم بہت اچھا پیسہ کما رہے ہیں, جو کنسلٹنٹ فرمز ہیں وہ اچھا پیسہ کما رہی ہیں. اور گورنمنٹ تو ویسے ہی پیسہ کما رہی ہے. گورنمنٹ تو ویسے ہی آج پاسپورٹ کی فیس جو ہے وہ انکریز کر دی ہے, کیونکہ گورنمنٹ تو کوئی موقع نہیں چھوڑتی. وہ کہتی ہے ایسی کی تیسی تسی باہر جا رہے ہو تو تمہیں باہر بھی نہیں اسی جان دینا, وہ بھی اسی مہنگا کر دینا. تو پاسپورٹ کی فیسیں جو ہیں وہ آج جو ہے وہ بڑھ گئی ہیں. تو پوائنٹ یہ ہے کہ جو کرنٹ گورنمنٹ سسٹم ہے نا, جو کرنٹ اکانومی سسٹم ہے, اس میں سروائیول بہت برا ہے. بہت بڑی بڑی کمپنیز بند ہو رہی ہیں. ماسٹر, اگین میں نے پچھلی ویڈیو میں کہا تھا کہ ماسٹر ایک بہت بڑا برانڈ, ان کی فیکٹری جو ہے وہ بند ہوئی ہوئی ہے. ریئل اسٹیٹ کی بہت انڈسٹریز بند ہو گئی ہیں. کنسٹرکشن فرمز بہت ساری بند ہو گئی ہیں. بہت سارے لوگ اپنے بزنس کو نہیں چلا پا رہے. فائرنگ ہو رہی ہے, لوگ اپنے کمپنی سے لوگوں کو نکال رہے ہیں. تو بہت ساری چیزیں ہیں جو آپ کہہ لیں کہ اس ٹائم بہت ورسٹ ہیں, اور بزنسز کرنا اتنا آسان نہیں ہے. بڑی بڑی کمپنیز یہاں سے بھاگ رہی ہیں, تو چھوٹے لوگوں کو تو, یا چھوٹے کانٹریکٹرز یا چھوٹے بزنس طبقے کو تو, اسمال بزنس جو ہیں ان کو تو آپ چھوڑ ہی دیں کہ ان بیچاروں کا کیا حال ہوگا. بڑی بڑی کمپنیز پاکستان سے بھاگنے کو تیار ہیں. تو پوائنٹ یہ ہے کہ میں ہمیشہ وہ بات کرتا ہوں جو میں خود امپلیمنٹ کر رہا ہوتا ہوں یا میں کرنے جا رہا ہوتا ہوں. اگین میرا جو تعلق ہے وہ بزنس کمیونٹی سے ہے پاکستان کی, اور میں ریئل اسٹیٹ کنسٹرکشن انڈسٹری کے اندر جو ہے وہ اپنا بزنس کر رہا ہوں. لیکن اسٹل جیسا میں نے کہا کہ اس ٹائم بہت زیادہ ہرڈلز آ رہی ہیں ریئل اسٹیٹ اور کنسٹرکشن انڈسٹری کے اندر. تو آئی ایم ایکچولی ڈوئنگ ون مور تھنگ, میں اپنے بزنس پورٹ فولیو کو بنا رہا ہوں, اور میں خود بھی جو ہے وہ فوڈ چین کے اندر جو ہے وہ جانا چاہ رہا ہوں. تو پوائنٹ کیا ہے کہ میں وہ آپ کو سجیشنز دے رہا ہوں, یا میں وہ آپ کو آئیڈیاز دے رہا ہوں جو میں خود کرنا چاہ رہا ہوں. مجھے اس چیز سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ میرا کوئی آئیڈیا آؤٹ ہو جائے گا. جو میرے نصیب میں رزق ہے وہ مجھے ملنا ہے, جو آپ کے نصیب میں رزق ہے وہ آپ کو ملنا ہے. جو میری سجیشن, میری ٹپس, میری ورکنگ تھی وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دی. اگر آپ اس کو امپلیمنٹ کریں گے تو آئی ہوپ کہ آپ کو کوئی نہ کوئی فائدہ ہوگا انشاءاللہ. اور اللہ تعالیٰ ہمارے اس ملک کے اوپر کرم کرے, اور جو لوگ اس ملک کو چلا رہے ہیں ان کو کوئی ہوش کے ناخن دے, کیونکہ ڈالرز کا ہمارے پاس بہت برا حال ہے. ڈالر ہمارے پاس نہیں ہے, اور جو کرنٹ گورنمنٹ IMF کی جو شرائطیں ماننے لگی ہے ڈالر کو لینے کے لیے, وہ بہت ہی سخت شرائطیں ہیں. آنے والے ٹائم کے اوپر آپ مزید بحران دیکھیں گے مہنگائی کا, اور پیٹرول اگین, ڈالر اگین آپ کے جو ہے وہ انہینس ہونے ہیں آنے والے ٹائم کے اوپر, اگلے 10 سے 15 دن کے اندر. تو اللہ تعالیٰ کو کرم کرے ہمارے اس ملک کے اوپر, ہمارے اس پیارے سے ملک کے اوپر. آلدو جو ہمارے وزیر خزانہ ہیں انہوں نے تو یہ بات کہہ دی ہے کہ جی اللہ تعالیٰ ہی کرم کرے گا. وہ بھائی اللہ تو کرم کرے گا, آپ نے بھی تو کچھ کرنا ہے نا یار. آپ کچھ نہ کچھ کریں گے تو اللہ کرم کرے گا نا. جب آپ نے ہاتھ پاؤں چھوڑ دیے ہیں تو پھر اللہ کیا کرے گا. تو بہرحال اینی ہاؤ, اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کا حامی و ناصر ہو. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی حفاظت میں رکھے, ہمارے اس ملک کو اپنی حفاظت میں رکھے. اور جو لوگ اس ملک کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں, جو اس ملک کو چلا رہے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو ہوش کے ناخن دے. یہی ہم کہہ سکتے ہیں, اور ہم کچھ نہیں کہہ سکتے. ہم لوگوں کا بہت شکریہ. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے, اور اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے, اور کوشش کریے کہ اپنے آس پاس پڑوس میں بہت زیادہ لوگوں کا خیال رکھیے, کیونکہ لوگوں کے حالات بہت برے ہیں. 2 وقت کی روٹی اگر آپ کھا رہے ہیں تو 1 وقت کی روٹی کوشش کریں کسی اور کو کھلائیں, تاکہ ہم سب مل کے کچھ اس کو چلائیں. ادروائز تو حالات نہیں ہیں اس ٹائم ملک کے. بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.